جشن منا رہے ہیں اور کیا ہو رہا ہے؟ اس بکرے کا مالک کون ہے؟ یہ آپ کا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ آج کے اس مہنگائی کے دور میں کوئی ایک بکرے کا مالک ہوتا ہے؟ ارے یہ تو ہم سب محلے والوں نے مل کر اس کو خریدا ہے اور آج اس کی قربانی ہے، اسی کا تو جشن منا رہے۔